अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ड्रामा सीरियल सावल यार पिया की नेक्स्ट एपिसोड बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि नेक्स्ट एपिसोड में अब सेठ दाऊद सावल पर एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी डालने वाला है, जहां अब सावल को ये समझना मुश्किल हो जाएगा कि वो करे तो क्या करे। वहीं अलियार भी पिया के वालिद असलम की खैरियत पूछने लुबना के साथ उसके घर आ जाएगा, और इसी के साथ अब सेठ दाऊद भी करीम बिल्डर्स वालों की सावल से मुलाकात करवाने वाला है। तो क्या सावल अब सेठ दाऊद का ऑर्डर एक्सेप्ट कर लेगा या फिर एक्सक्यूज करेगा, इस बारे में बताएंगे हम आपको आज की इस वीडियो में। लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो बहुत शुक्रिया के साथ पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो जैसा कि सावल असलम को घर ले आया है और पिया के साथ ज़किया भी उसकी बहुत ही ज्यादा शुक्रगुजार हैं। जिस तरह से सावल ने इतने मुश्किल वक्त में उनकी मदद की, यहाँ पर पिया के पास तो शुक्रिया अदा करने के लिए अल्फाज ही नहीं थे। मगर यहाँ पर सावल ने ये बात साबित कर दी है कि वो कोई गुंडा बदमाश किस्म का इंसान अगर दिखाई देता है तो सीने में वो एक दर्दमंद दिल भी रखता है, जहां इंसानियत के लिए कुछ जज्बात भी हैं। इसीलिए तो सावल के दिल में अब पिया के लिए कुछ फीलिंग्स आ ही जाती हैं, या शायद हमें लगता है ऐसा हो सकता है कि सावल बज़ाहिर हमदर्दी में ये सब कर रहा है, और ये भी हो सकता है कि पिया को खुद सावल से मोहब्बत हो जाए। ये सब कुछ तो आने वाली एपिसोड में ही पता चलेगा। बहरहाल यहाँ सावल और पिया के सीन्स को तो सभी बहुत ज्यादा एंजॉय कर रहे हैं। अब इसी के साथ सेठ दाऊद का माजी भी साफ अल्फाज में बता दिया गया है कि किस तरह से भत्ता ना देने की वजह से पुलिस उन्हें गिरफ्तार करके ले गई, जहां मूसा की शातिराना चालाकियों और उसकी बदमाशियों की वजह से ही एक मिनिस्टर ने उसे जेल से निकलवा कर अपना जमीन का मसला हल करवा लिया। तभी से उस मिनिस्टर ने मूसा के हालात बदल दिए और उसे सेठ दाऊद बना दिया, जहां आज बड़े बड़े मिनिस्टर उसे दावत पर मदऊ करते हैं और अमीर उमरा झुक झुक कर सलाम करते हैं। बहरहाल नाजरीन, ये तो सेठ दाऊद की कहानी थी। अब जो असल गेम शुरू होने वाली है वो ये है कि सेठ दाऊद निसारे से कहेगा कि ये करीम बिल्डर्स वाले कब से चक्कर लगा रहे हैं, लगता है कि इनका मसला मुख्तियारे से हल नहीं होगा, लिहाजा अब इसके लिए हमें सावल को ही बुलवाना पड़ेगा। तो बुलाओ उसको, वही ये काम करेगा और जमीन खाली करवाने के बाद ही वो करीम बिल्डर्स से हमारी जान छुड़वा पाएगा। और इसी सिलसिले में अब सेठ दाऊद वकील वहीद लंगड़ा को सावल के पास भेजेगा, जहां वहीद सावल को बताएगा कि सेठ दाऊद ने मुझे भेजा है, बहुत ही खास काम लगाया है तुम्हारे सर अब की बार सेठ दाऊद ने, क्योंकि करीब बिल्डर्स वालों ने जिस जमीन का सौदा करना है वहां मुख्तियार सेठ के लोग कई बार जा चुके हैं, मगर वहां का मालिक वो जगह खाली करने के हक में नहीं है, और अब ये काम मुख्तियार के बस से बाहर हो चुका है, और सेठ दाऊद का ख्याल है कि ये काम अब तुम ही कर सकते हो और वो जमीन तुम ही खाली करवा के दो। यहाँ पर सावल वहीद से पूछेगा कि अभी किसके पास है वो जगह, और यहाँ वहीद सावल को बताएगा कि यार वो कोई मिस्त्री या मैकेनिक है असलम, बहुत ही कीमती जमीन है वो, मगर अब उस असलम ने वहां पर गैरेज बना दिया है करोड़ों की जमीन पर। ये बात सुनकर तो सावल परेशान हो जाएगा और कहेगा कि असलम चलो अच्छा देख लेंगे, लेकिन सावल दिल ही दिल में ये सोचने पर मजबूर हो जाएगा कि आखिर वो अब असलम से कैसे वो जगह खाली करवा पाएगा, और अब वो सेठ दाऊद को उसका जवाब क्या देगा। सावल की परेशानी देखकर टीपू पूछेगा कि भाई खैर तो है, इतना परेशान तो मैंने आपको कभी भी नहीं देखा, और सावल भी टीपू से यही कहेगा कि ये तो बहुत बड़ा मसला पड़ गया है टीपू, पहले तो गलत फहमी थी, अब तो इनका केस बिल्कुल हमारे हाथ में ही आ गया है। और वहीं दूसरी तरफ जब अलियार भी लुबना से यूनिवर्सिटी में मिलेगा तो उससे पिया की खैरियत दरियाफ्त करेगा, और लुबना भी उसे सब कुछ बता देगी कि वो किस वजह से यूनिवर्सिटी नहीं आ रही है। साथ ही ये भी कहेगी कि मैं आज उसे नोट्स देने जाऊंगी। तब अलियार कहेगा कि मेरी तरफ से भी पूछना, जिस पर अब लुबना कहेगी कि भाई ये तुम मुझे मैसेंजर ना बनाओ, बल्कि तुम खुद ही चलो और रूबरू जाकर उसकी खैरियत दरियाफ्त करने के बाद अपने दिल की तसल्ली कर लो। और यहाँ पर अलियार भी लुबना की बात से इत्तेफाक करता हुआ अपनी गाड़ी में बुकेट लेकर पिया की गली में पहुंच जाएगा, जहां सब लोग उसकी गाड़ी, गार्ड्स और खुद अलियार के ठाट बाट देखकर खिड़कियों से झांक झांक कर देखेंगे, और सारी गली तरह तरह की बातें भी बनाएगी। अब यहाँ पर लुबना तो पहले ही पिया के दरवाजे पर पहुंचकर नॉक कर चुकी होगी और अलियार थोड़ा दूर ही होगा,
اور پیا جو کہ اپنے گھر کے کاموں میں زکیہ کا ہاتھ بٹانے میں مصروف ہوگی اور دیواروں کے جالے اتار کر صفائیاں کروا رہی ہوگی، تو پیا کا یہ حال دیکھ کر لبنہ کہے گی کہ یا اللہ خیر، تم اپنا حلیہ دیکھو اور یہ دیکھو کہ تم سے ملنے کون آیا ہے۔ یہاں پیا جھانک کر دیکھے گی تو الیار بکیٹ لیے آ رہا ہوگا اور پیا حیرت سے الیار کو اپنی طرف بڑھتے ہوئے دیکھے گی اور فوراً سے دروازہ بند کرنے کے بعد اندر کی طرف بھاگ جائے گی، جہاں اب زکیہ ہی آ کر دروازہ کھولیں گی اور لبنہ الیار کو لے کر اسلم صاحب کے کمرے کی طرف چلی جائے گی اور پیا فریش ہو کر اپنے روپ میں زکیہ کے تھرو لبنہ کو بلائے گی اور سیڑھیوں میں بیٹھی اس سے کہے گی کہ تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے لبنہ، تم اسے یہاں کیوں لائی ہو؟ اور لبنہ بھی کہے گی کہ بھائی وہ بار بار تمہاری خیریت مجھ سے پوچھ رہا تھا، میں نے کہا کہ خود چل کر پوچھ لو۔ اس طرح سے اسے بھی تسلی ہو جائے گی، کہیں وہ یہ نہ سمجھے کہ میں تمہیں اس کا سلام نہیں پہنچا رہی ہوں۔ یہاں پیا کہے گی اور تمہاری اس حرکت سے ابا یہی سمجھیں گے کہ میں یونیورسٹی میں پڑھنے کے لیے نہیں بلکہ لڑکوں سے دوستیاں کرنے کے لیے جاتی ہوں۔ وہیں دوسری طرف الیار بھی اکیلا اسلم کے پاس بیٹھا اپنا انٹروڈکشن کروا رہا ہوگا اور آنے کی وجہ بھی بتائے گا۔ یہاں اسلم الیار سے اس کے والد کا نام پوچھے گا کہ والد صاحب کا کیا نام ہے۔ الیار بھی بتائے گا کہ داؤد نام ہے، جو کہ اس ملک کے بہت بڑے بلڈر ہیں اور کنسٹرکشن کمپنی ساری انہی کے کنٹرول میں ہیں۔ اب اسلم بیچارے کو کیا پتا کہ یہ داؤد ہی تو اصل میں موسیٰ ہے، جس شخص سے اسلم برسوں سے اپنا پیچھا چھڑاتا پھر رہا ہے، وہی اب مستقبل میں اس کے سامنے ایک گھناؤنی حقیقت بن کر سامنے آنے والا ہے۔ اسی کے ساتھ وہیں دوسری طرف پیا بھی اب سانول کو چھت سے دیکھے گی، مگر سانول کو وہاں نہ پا کر ایک پتھر اس کے گھر میں پھینک دے گی، جہاں سانول چائے بنا رہا ہوگا اور جیسے ہی پتھر کی آواز سنے گا تو ادھر ادھر دیکھے گا اور جب اس کی نظر اوپر کی طرف جائے گی تو پیا مسکرا کر پہلے تو معذرت چاہے گی اور پھر اپنی غلط فہمیوں کی معافی بھی مانگے گی کہ پچھلے دنوں کچھ غلط فہمیوں کی وجہ سے اس کا رویہ سانول سے ٹھیک نہیں تھا، اسی لیے سانول اب اسے معاف کر دے۔ مگر سانول کہے گا کہ اس میں معافی کی کوئی بات نہیں ہے پیا جی۔ مگر پیا کہے گی کہ بھائی کیوں معافی کیوں نہیں، غلطی ہوئی ہے تو معافی تو بنتی ہے نا، اور جب تک تم مجھے معاف نہیں کرو گے میں بھی تم سے بات نہیں کروں گی۔ اور سانول ہنس کر کہے گا کہ ایسا نہ کیجیے گا، بس یہی احسان کیجیے گا۔ اسی کے ساتھ اسلم بھی اب گیراج جانے کے لیے اٹھنے لگے گا اور ہمت پکڑے گا، مگر یہاں پر پیا اسلم سے کہے گی کہ بالکل بھی نہیں، جب تک آپ مکمل صحت یاب نہیں ہو جاتے آپ گیراج نہیں جائیں گے، بس آپ تخت پر بیٹھ کر آرام کریں اور مجھے اور اماں کو حکم دیں کہ ہم آپ کی خدمت کس طرح سے کریں، اور اب آپ کو بالکل بھی فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ آج سے گیراج جا کر میں خود سب کچھ دیکھ لوں گی۔ اور اسلم کو یہاں پر بالکل خاموش کروانے کے بعد پیا اپنی ماں سے کہے گی کہ بس اب میں اسی خوشی میں حلوہ بناتی ہوں، اور پھر پیا بھی حلوہ بنا کر سانول کے گھر دینے چلی جائے گی، جہاں سانول پیا کو اچانک اپنے گھر دیکھ کر پریشان ہو کر کھڑا ہو جائے گا، کیونکہ سانول کے دماغ میں تو سیٹ داؤد کا آرڈر اور کریم بلڈرز کے ساتھ اس کی ہونے والی ملاقات گھوم رہی ہے۔ یہاں وہی آرڈر پیا کے باپ کے لیے اسے ملا ہوا ہے۔ اسی کشمکش میں وہ پیا کو دیکھے جائے گا اور پیا بھی یہی کہے گی کہ تم تو مجھے ایسے دیکھ رہے ہو جیسے میں کوئی خلائی مخلوق ہوں، اور سانول پوچھے گا کہ ہاں پیا جی خیریت، آپ یہاں پر کیسے، مجھے بلوا لیا ہوتا؟ پیا کہے گی کہ ہاں وہ میں تم لوگوں کے لیے حلوہ بنا کر لائی ہوں، خود اپنے ہاتھوں سے بنایا ہے میں نے، کھا کر ضرور بتانا کہ کیسا بنا ہے۔ وہ مٹھائی میں نے نہیں بنائی تھی مگر آج حلوہ میں خود بنا کر لائی ہوں۔ اور ٹیپو کے ساتھ سانول کو بھی ہنسی آ جائے گی۔ اسی کے ساتھ پیا یہ بھی کہے گی کہ یہ پوچھو کہ یہ حلوہ کس خوشی میں لائی ہوں۔ سانول کے پوچھنے پر پیا یہی بتائے گی کہ اب ابا کی ٹانگ بالکل ٹھیک ہے اور ان کے گیراج کو آج سے میں خود دیکھوں گی۔ سانول کے دل پر تو پیا تیر چلا کر چلی جائے گی کہ یہ کیا ہوتا جا رہا ہے کہ ایک طرف تو سیٹ داؤد اور دوسری طرف پیا جی۔ بہرحال اب کریم بلڈرز والے بھی سیٹ داؤد کے پاس میٹنگ کے لیے آئیں گے کہ کتنا ٹائم ہو گیا ہے، آپ کے بندے مختار کے بس کا کام نہیں ہے، بس بھی ٹائم نہیں ہے، جلد از جلد ہمیں زمین کا قبضہ چاہیے۔ یہاں سیٹ داؤد کریم بلڈرز کو تسلی دیتے ہوئے کہے گا کہ تم لوگ بالکل فکر مت کرو، آج تک کوئی مائی کا لال ایسا پیدا نہیں ہوا جو سیٹ داؤد کو ٹکر دے سکے، بس تھوڑا سا انتظار اور کر لو، کیونکہ سانول کو میں نے بلوایا ہے، وہ آتا ہی ہوگا، ہو جائے گا تمہارا کام 2-4 دنوں میں، کیونکہ سانول کبھی بھی خالی ہاتھ نہیں لوٹا ہے، میں نے اسے جو کام بھی دیا ہے وہ ہمیشہ سرخرو اور کامیاب ہو کر ہی واپس آیا ہے۔ لیکن ناظرین دیکھنا تو دلچسپ یہ ہوگا
کہ جب سانول خود سیٹھ داؤد کو اس زمین کے حوالے سے انکار کرنے والا ہے اور یہیں سے سیٹھ داؤد اور سانول کے درمیان تضاد بڑھ جائے گا۔ تو ناظرین، آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ کیا سانول اور پیا مل کر سیٹھ داؤد کا مقابلہ کر پائیں گے یا پھر اس سے پہلے ہی موسیٰ کی حقیقت اسلم کے سامنے کھل جائے گی؟ اس بارے میں ہمیں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ جاتے جاتے ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔